بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پروفیسر حکیم یا محمد خلیل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہے۔ ناظرین، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو ایسے ٹپس، ایسے ادویات بتائیں جو کہ آسانی سے مل سکیں اور وہ آپ کے کچن میں موجود ہوں۔ تو آج ہم جس موضوع پہ بات کریں گے وہ ہے کھانسی۔ تو ہمارے آج کل جیسے کورونا کی وبا چل رہی ہے، اس میں بھی نزلہ زکام کھانسی کی سمٹم آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ویسے ٹائیفائڈ بخار کے بہت مریض آ رہے ہیں، ان لوگوں میں بھی کھانسی کی علامات آ رہی ہیں، لیکن اس میں اتنی شدت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ موسم کے چینج کے ساتھ آج کل نزلہ زکام بخار اور اس طرح کے بہت سے مریض آ رہے ہیں جن کو کھانسی بہت شدت سے ہے۔ تو اس کے علاوہ ایسے مریض جو آج کل گرمی کی موسم کی شدت کی وجہ سے ٹھنڈے مشروبات کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، جس میں کولڈ ڈرنکس وغیرہ ہو گئی، مشروبات ہو گئے، اور اس کے علاوہ یہ سکنجبین وغیرہ، اس طرح کی چیزیں جو بہت زیادہ ٹھنڈی، جس میں برف کا زیادہ یا ٹھنڈک کا زیادہ استعمال ہے، وہ بھی گلے کی خرابی اور کھانسی کا باعث بن رہے ہیں۔ تو ناظرین، آج ہم اس کے بارے میں آپ کو کچھ ایسی مفید چیزیں بتائیں گے جو آپ کے کچن میں موجود ہیں اور آپ گھر میں اس کا علاج کر سکیں گے۔ ہم آپ کو یہ بتانے سے پہلے آپ سے یہ درخواست کریں گے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچے اور آپ کو فوری میسج مل جائے کہ ہماری ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں میں اس کو شیئر کریں، لائک کریں تاکہ کسی اور کا بھی بھلا ہو۔ تو ناظرین، اب ہم آتے ہیں اس کے علاج کی طرف۔ تو ناظرین، ادرک گھر میں موجود ہوتا ہے اور ایک عام گھروں میں پائی جانے والی چیز ہے۔ ہر سبزی میں، ہر ترکاری میں اس کا استعمال ہوتا ہے، ہر ہنڈیا میں اس کو استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بغیر ہنڈیا کا تصور آج کل ہمارے گھروں میں ناممکن ہے۔ تو اس کے لیے آپ ادرک کو اچھی طرح پیسٹ بنائیں یا چھوٹی ڈبی میں گرائنڈر میں اس کو تھوڑا سا پانی ڈال کے گرائنڈ کر لیں، جیسے وہ ہنڈیا میں پیسٹ بناتے ہیں ڈالنے کے لیے۔ تو وہ اچھی طرح بریک پیسٹ کرنے کے بعد اس کو مل مل کے کپڑے میں ڈال کے اس کا پانی اچھی طرح نچوڑ دیں اور اس پانی کو کسی برتن میں ڈال کے آپ رکھ دیں۔ اس کے نیچے جو ذرات ہیں وہ نیچے بیٹھ جائیں گے اور اوپر نتھرا ہوا پانی آ جائے گا۔ وہ پانی آپ نے اوپر جو صاف پانی ہے، ذرات نیچے بیٹھ گئے، اوپر والا پانی آپ نے لینا ہے اور وہ ایک بوتل میں ڈال لینا ہے۔ جتنا وہ پانی ہوگا اتنا اس میں شہد ملائیں اور اس بوتل کو، شیشے کو فریج میں رکھ لیں، محفوظ کر لیں۔ ایسے مریض جو کھانسی، خاص کر خشک کھانسی کے مریض ہیں، کھانس کے پسلیوں میں درد ہو رہی ہے، پھیپھڑے کی نالیوں میں، پردوں میں سوزش ہو گئی ہے، پیچھے درد کمر تک آ رہی ہے، وہ لوگ 1 کپ پانی ابالیں، اس میں 1 چمچ یہ شیشی والا مرکب ڈالیں۔ اس کو نیم گرم چائے کی طرح دن میں 3 سے 4 دفعہ استعمال کریں۔ انشاءاللہ پہلے دن میں بہت زیادہ فرق پڑے گا۔ اس کو 2-3 دن استعمال کریں، کسی اور ایکسٹرا میڈیسن کی کھانسی کے لیے ضرورت نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ السلام علیکم۔